السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین, استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل علی اسلامک ٹیوب پر. یہ جو تصویر میں جس شخص کو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بالی ووڈ کا اداکار ہے جس نے کئی ساری بالی ووڈ فلموں میں اداکاری کی ہے, کام کیا ہے. اس شخص کے متعلق کئی سالوں سے آپ حضرات نے بھی دیکھا ہوگا, یہ خبریں سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں کہ اس کا نام ٹیکو تلسانیہ ہے جو بالی ووڈ کا اداکار ہے اور اس نے اسلام قبول کر لیا. اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ خبر بہت زیادہ وائرل ہو گئی اور لوگ یقیناً اس خبر کو سن کر جو مسلمان ہیں وہ خوش ہو رہے تھے کہ اتنی بڑی شخصیت جو فلموں میں کام کرتی تھی اس نے اسلام قبول کر لیا. واقعی یہ خبر خوشی کی تھی, لیکن ناظرین اکرام اس خبر کے متعلق یہ اندیشے بھی ظاہر کیے جا رہے تھے کہ یہ خبر واقعی میں حقیقت پر مبنی ہے اور اس کی کیا سچائی ہے یا یہ جھوٹ ہے یا فیک خبر ہے. تو ابھی کچھ دنوں قبل ایک پوڈ کاسٹ میں انٹرویو دیتے ہوئے خود اس اداکار نے اس خبر کو افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ جھوٹی بتایا ہے اور کہا ہے کہ میں نے اسلام قبول نہیں کیا. واچمن ان دیٹ سیریل, بی بی سی کی کوئی سیریل تھی, اس میں واچمن کا رول تھا جس میں داڑھی سفید داڑھی اور کا کیریکٹر ہے بھائی, کیریکٹر پرفارم کرتے کرتے آدمی تھوڑی اسلام قبول کر لیتا ہے. اچھا بورن ہندو ہے ڈائی ہندو ہے, اور اس خبر کو انہوں نے فیک کہا ہے. بہرحال دوستوں اس خبر کی حقیقت اب سامنے آ گئی ہے, تو ہمیں اس طرح کی جھوٹی خبروں سے ایک طرف بچنا بھی چاہیے اور وہیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اسی اداکار نہیں بلکہ بے شمار لوگ جو اس طرح کے فلمی اداکاری کر رہے ہیں انہی لوگوں کو نہیں بلکہ پوری دنیا کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت سے مالا مال فرمائے, اور جو ہدایت جنہیں مل چکی ہے اسلام کی دولت سے جو مالا مال ہوئے ہیں انہیں استقامت نصیب فرمائے اور کلمے والی بابرکت موت جب تک ان کی زندگی باقی رہے ایمان کی حالت میں رہے, اور جب موت کا وقت آئے تو خاتمہ بالخیر ایمان کی حالت میں کلمے والی موت نصیب فرمائے. اس اداکار کے لیے اور تمام حضرات کے لیے آپ حضرات کمنٹ باکس میں بھی دعائیہ جملہ ضرور لکھیں. یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ناظرین ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں. جھوٹی خبروں سے ہم سب کو احتیاط کرنی چاہیے اور خبروں کی جانچ پڑتال کرنے کے بعد ہی اس کو آگے پھیلانے کی کوشش کرنی چاہیے. چینل کو ہمارے ضرور سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.